तवक्कल बंदा सीखता है मुश्किलात में, मतलब आई बिलीव दिस। मैं आपको बताता हूँ, मैं कश्मीर हाईवे पे आज जब आ रहा था, अच्छा एक वो डाला जो होता है, वो पीछे उसके स्पेस होती है कुछ चीज़ें रखने की, हाइलक्स जी बिल्कुल हिलक्स के जो भी है वो, बिल्कुल। उसमें एक लड़का पीछे बैठा हुआ गुमसुम सा मजदूर था, मजदूर तबके से था, और मुझे उसने सोचों में गुम आया। मैंने उसकी आंखों में ना एक वो चीज़ देखी, जैसे वो ये सोच रहा है कि आज मैं क्या करूँगा, आज की दिहाड़ी कहाँ से आएगी, क्या होगा। वो एक सफ़र पे जा रहा है। दैट मेड मी थिंक कि यार ये लड़का ये सीख रहा है कि अल्लाह ताला राज़िक है, मेरा आज का इंतज़ाम अल्लाह करेगा। मुझे ना उसमें वो चीज़ नज़र आ रही थी। एक मज़दूर के पास आप बैठे ना, कभी कभी बड़ी इंटेलेक्चुअल बातें कर जाते हैं। सही बात है, ये मैंने खुद बिल्कुल ड्राइवर टाइप तबका, मजदूर टाइप तबका, ये फ्रूट बेचने वाले, आप इनसे कभी गुफ्तगू करें, सही कह रहे हैं। देखे रेडियां साथ लगाई होती हैं, लेकिन वो तवक्कल है कि भाई मेरे जो किस्मत में आज है वो मुझे मिल जाना। ये कंपटीशन नहीं है मेरा इधर उधर ये वो, बस अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे देना है। तो कभी कभी ना मैं कुछ आपको मिला, मेरा वॉलेट गुम हुआ है, मुझे नहीं पता कि कहाँ गुम है, किसी ने निकाल लिया है, मैं जस्ट इनके साथ के पास आया हूँ। उसने कहा शक्ल देखी, उनका बैठे ज़रा। मैंने कहा बिठा क्यों रहा है मुझे, कह दो नहीं है ठीक है, बिठा क्यों रहे हो। मैं वेट करता रहा, लोग टोकन अपने फिल कर देते, तो मुझे उसने बोला आए। कोने पे गया और कहा कि किस तरह का वॉलेट था। मैंने कहा ऐसे ऐसे था। क्या आप कितने पैसे थे। मैंने कहा नाम क्या आपका, ये था। कहते यार आप अजीब बंदे हैं। मैंने क्या हुआ। कहते 7 दिन हो गए हैं यार, आप यहाँ छोड़ के गए अपना वॉलेट और आप आए ही नहीं। कहते और मैंने उसने क्या कहा, मैंने आज इरादा किया हुआ था कि अगर आज बंदा ना आया ना, क्योंकि हफ्ते का टाइम था, मैं ये आईडी कार्ड डालूंगा पोस्ट ऑफिस वाले जो एक उसमें हूँ, और मैं ये पैसे सारे दूंगा सदका में किसी मस्जिद में, और मैंने ये दे देना था सब कुछ। लेकिन आज आप आ गए, तो आई वाज लाइक सुभान अल्लाह। तो वो मुझे एक लाइफ मोमेंट याद है कि जिसमें आई रियली पुट माय ट्रस्ट इन अल्लाह सुब्हानहू व तआला। बहुत सारी जगहों पे नहीं भी होता, अल्लाह माफ़ करे। इब्न तैमिया ने तो पूरी बुक लिखी है, रिलीफ फ्रॉम डिफ़िकल्टीज़, कलामुल्लाह पे है। वो मैंने पढ़ी थी 2015 में। एक बड़ा स्टेट मेरी थी थोड़ी सी डाउन थी, किसी ने कहा ये बुक पढ़ें। अच्छा, वो पूरी किताब ना इस आयत की तफसीर है, ला इलाहा इल्ला अन्ता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, और उसमें उन्होंने तवक्कल को डिफ़ाइन किया कि तवक्कल है क्या। और वो किताब पढ़ के मुझे जो वेकअप कॉल आई थी ना कि वी आर ज़ीरो, हम ज़ीरो पे स्टैंड करते हैं, हमारा तवक्कल है कि नहीं है अल्लाह पे, ये एक बिग क्वेश्चन है। क्योंकि तवक्कल इज़ लाइक दैट कि आप एक क्लिफ पर खड़े हैं और आप जंप कर देते हैं इस बिलीफ में कि अल्लाह मुझे पकड़ लेगा। ये एक एग्जांपल है तवक्कल की। रियल में नहीं ऐसे करना ऑब्वियसली, ये सिर्फ एक समझाने के लिए मिसाल है। मैं आपको अपनी मिसाल देता हूँ। मैंने 2011 में जॉब छोड़नी थी यूएई में, ऑयल एंड गैस फील्ड में था मैं, माशाल्लाह काफ़ी अच्छी मेरी सैलरी थी। बहुत कंफ्यूज हुआ, मैंने अपने सारी चीज़ें सामने रखी, जी ये इसके प्रोज हैं, ये कॉन्स हैं, मैं करना ये चाहता हूँ, विजन ये है, गोल्स ये हैं, वगैरह वगैरह। अल्टीमेटली वो शैतान की तरफ से ना वो पैसे वाला फिर एक वो आता है वसवसा कि नहीं कैरियर जॉब है, वहाँ जाके क्या करोगे, जॉब मार्केट नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। तो उस टाइम पे इस्तिखारा करके, और इस्तिखारे का जो मीनिंग था वो मैंने बहुत डेप्थ में उस टाइम पे पढ़ा कि यार इस्तिखारे की दुआ का मीनिंग क्या है असल में। वो जब मीनिंग मैंने देखा ना, अच्छा, मेरे दिल को इतना सुकून मिला कि यार अल्लाह ताला पे तवक्कल कर लो। यार वैसे इस्तिखारे वाली दुआ की बात आपने की है ना यार, ये जो दुआ है ना, हाँ जी, सो अमेजिंग, अमेजिंग। मैं तो जब भी इस्तिखारा करता हूँ ना, मैं तो एक से ज़्यादा बार पढ़ता हूँ, और बार बार एक एक आप वर्ड पे रुकते हो ना और उसको ज़रा समझते हैं कि यार जब आपने ये कह दिया कि तू जानता है सब कुछ और मैं नहीं जानता, यही तवक्कल है ना कि भाई मैं ट्रस्ट कर रहा हूँ अल्लाह ताला, आप सब जानते हैं। लेकिन अफसोस की बात, लोग दूसरों से इस्तिखारा कराते हैं। मतलब बदकिस्मती है कि इस दुआ से महरूम है। भाई इसी दुआ से क्या पता आप अल्लाह के करीब हो जाएं। लोग कहते हैं मैं बड़ा गुनाहगार हूँ, मैं कहाँ से इस्तिखारा कर लूँ, यही तो चांस है, इस्तिखारा करोगे करीब हो यार। जाओगे। वैसे वो एक बार आप दुआ पढ़ते हैं अगर समझ के, तो आप उसी वक्त ईमान की ताजगी फील करते हैं, इतनी स्ट्रेंज सी फीलिंग और आती है, बड़ी पावरफुल दुआ है वो। अल्लाह गवाह है माशाल्लाह माशाल्लाह के पैसे की फ़िक्र कभी नहीं है। ये डर था जी इधर आके उतना नहीं मिलेगा, पैसा नहीं होगा, ये नहीं होगा, रेडी होती है जॉब माशाल्लाह। अगर नज़र आ रहा है ना एक जा रही है, दूसरी रेडी होती है प्लेट में, क्योंकि अल्लाह ने कह दिया इसी चीज़ का तो वादा है, आखिरत का तो नहीं है ना। आखिरत का तो मखसूस लोगों से वादा है, इसका वादा तो सबसे है कि भाई दुनिया तो मैंने देनी है, दुनिया की क्या टेंशन है ना कि आप अपने अफेयर का जिम्मा किसको दे रहे हैं। जी, आप अगर आप अपने अफेयर का जिम्मा अपने असबाब को, अपनी क्वालिटीज़ को दे देते हैं, तो वो फिर उतना ही आपको मिलेगा। लेकिन अगर जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला को अगर आप देते हैं, जो कि मुसब्बिबुल असबाब है,
جو کہ مینز پیدا کرنے والا ہے سبحان اللہ. تو پھر وہ تو آپ کا کام ان موسٹ پرفیکٹ آف مینر ہوگا. ایون جو حدیث میں بھی آتا ہے نا کہ اگر آپ if you were to rely upon Allah subhanahu wa ta'ala like the birds do, like the birds rely, تو کیا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ بھی آپ سے وہی معاملہ کریں گے. برڈز دن میں کیا کرتی ہیں, صبح وہ نکلتی ہیں خالی پیٹ, اور جب واپس گھر آتی ہیں تو ان کے پیٹ بھرے ہوئے ہوتے ہیں. تو اب برڈ کتنی ویک اور میک چیز ہے, رائٹ, پتلی سی فریجائل سی, اس کو کوئی مطلب کوے بھی پھیرے ہوتے ہیں, چیل بھی پھیری ہیں, بلیاں بھی پھیری ہیں, نیولے پھیرے ہیں, کوئی کرنٹ کوئی سیونگ اکاؤنٹ نہیں, کوئی نہیں ہے, لیکن وہ صبح نکلتی ہیں اور وہ واپس, کیونکہ برڈز ریلائی اپون اللہ سبحانہ و تعالیٰ. اچھا وہ اس میں یہ بات ہے کہ نکلتی ہیں گھر سے, ہاں جی, تو گھر بیٹھے نہیں رہنا اپنے توکل. عمر بن خطاب کے دور میں جو تھے نا, کچھ لوگ بیٹھے ہوتے مسجد نبی میں, اور یعنی اشراق کے بعد کا ساتھ دوحہ کا ٹائم تھا جس میں بیزت اپنی پیک پہ ہوتا ہے, زور سے پہلے کا. تو انہوں نے کہا تم اس مسجد میں کیا کر رہے ہو بھائی, ہم سمجھتے دین بس مسجد میں بیٹھے رہنے کا نام ہے. عمر بن خطاب حیران ہے کہ تم مسجد میں کیا کر رہے ہو اس ٹائم پہ. انہوں نے کہا ہم نحن متوکلین, وہ جو اللہ پہ توکل کرنے والے ہیں. عمر بن خطاب نے اپنا وہ فیمس دورہ اٹھایا اور ان کو مارا, ان کا نکل جاؤ یہاں سے, تمہاری عظیم تہذیب, ٹھیک ہے, اور کہا کہ تمہیں پتہ ہے کہ مدینہ کے جو درخت ہیں وہ پیسے نہیں اگاتے, اور نہ ہی مدینہ میں سونے چاندی کی بارش ہوتی ہے, درہم دینار کی بارش نہیں ہوتی. گو اینڈ ارن منی. توکل وہ کرتا ہے جو آپ کا استعمال کرتا ہے. اور پھر اصل میں توکل جو ہے نا, اٹس من اعمال القلوب. توکل جو ہے نا سامنے نظر نہیں آتا, جسٹ لائک انٹینشنز. وہ بندہ توکل کر رہا ہے, وہ نہیں کر رہا, اور وہ کر رہا ہے, ایسے ہم کبھی نہیں کہہ سکتے. ایک بندہ جو بہت محنت کر رہا ہے دنیا کمانے کے لیے, یا جس بچوں کو کھلانے پلانے کے لیے, ہو سکتا ہے اس میں بہت توکل بھی ہو اللہ کے اندر, وہ صرف اسباب کا استعمال کر رہا ہے. اور ایک بندہ جو دیکھنے میں تو شاید بہت پائس اور بڑی داڑھی اور سب کچھ ہے, اور تو یہ پیرنٹس بڑی میٹر کرتے ہیں, اللہ کی میری کی تھی, لیکن ہو سکتا ہے اس کا جو دل ہے نا وہ ہو کہ یار مجھے یہ میرا باس جاب دے, میرا باس پیسے دے گا, میں نے باس کو خوش کرنا ہے کسی طرح سے, اس کے لیے وہ رب کو ناراض کر دیتا ہے. سو اٹس نا, یہ اٹس دا میٹر آف دا ہارٹ کہ آپ کا دل کس طرف دیکھ رہا ہے, آپ کا دل کس چیز پہ ریلائی کر رہا ہے. اور ویسے یہ صرف پیسوں کے بارے میں نہیں ہے, ہاں, اٹ از اباؤٹ آل میٹرز آف یور لائف, ہے نا, رشتے بھی ہو کے, آپ کے کسی سے ریلیشن شپ کا, ٹھیک ہے, بچوں کا ہونا, ماں باپ کی خیریت, مطلب سارے ہی میٹرز. یہ اتنا امپورٹنٹ ہے نا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اس کا ذکر غسل اور وضو سے زیادہ کیا توکل کا. اور جو جن سے اللہ تعالیٰ محبت کرتے ہیں نا, کچھ کیٹیگری کے لوگ ہیں ان میں سے, ان اللہ یحب المتوکلین, کہ اللہ تعالیٰ توکل کرنے والے سے محبت کرتے ہیں. یعنی اگر آپ توکل کرتے ہیں تو اللہ کی محبت آپ پہ واجب ہے. سو میرا خیال میں کہ اگر لوگوں کو, اس کو ہم اگر ریپ اپ کریں اور پھر آگے بڑھیں اس ٹاپک کسی چیز پہ کہ یوتھ آج کل کسی چیز میں انوالوڈ ہے. سو توکل کیا ہے کہ آپ کا جو دل ہے وہ اللہ کی ذات پہ ریلائی کر رہا ہو, اور آپ کی جو بیسکلی دل کی آنکھیں وہ اللہ کو دیکھ رہی ہوں کہ اللہ تو نے کرنا ہے, میں نے ایفرٹ کر دی, مجھے وہ شخص جاب نہیں دے گا, مجھے یہ ڈاکٹر صحت نہیں دے گا, مجھے یہ شخص پار نہیں لگائے گا, مجھے آپ نے بچانا ہے, رائٹ. کچھ چیز آپ اس میں ایڈ کریں گے. What do you think کہ how توکل is attained? Do you think کہ اللہ تعالیٰ کا انٹروڈکشن ہونا, ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ کو جاننا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کیا ہے, اور دین کی تھوڑی بہت سمجھ ہونا, یا یہ جو فرائض ہیں بیسک یہ مکمل ہونا انسان کے, اس کے بعد توکل آتا ہے, یا ان چیزوں کے بغیر بھی آ سکتا ہے؟ شیخ میں تو سمجھتا ہوں, آپ بتائیے گا, میں سمجھتا ہوں کہ توکل جو ہے نا ہر نماز کے اندر بھی ہمیں سکھایا گیا, ہر نماز کے بعد بھی سکھایا گیا. یعنی ہر نماز کے بعد ہم جو پڑھتے ہیں, اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد, یہ اگر آپ کہنا اس دعا کا ایک کیا کرکس ہے, توکل کی تو ہے, بالکل ایسے کہ اللہ مجھ سے کوئی روک نہیں سکتا اگر آپ دینا چاہیں, سبحان اللہ, ولا معطی لما منعت, اور نہ مجھے کوئی عطا نہیں کر سکتا کائنات میں اگر آپ ہولڈ کرنا چاہیں, روکنا چاہیں, ولا ينفع ذا الجد منک الجد, اور کسی کی پروجنی یا لیگیسی اس کو فائدہ نہیں پہنچا سکتی. تو اٹ از یو یا اللہ. قرآن میں بھی ہے نا, وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ, ویری اسٹرانگ ہے. اللہ تعالیٰ اگر تمہیں پکڑنا چاہے تو کوئی نہیں ہے جو تمہیں اس سے بچا سکے, اور اس کا شاید کاؤنٹر پارٹ, وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ, اگر وہ آپ سے خیر کا ارادہ کریں تو اس کے فضل کو کوئی دنیا جہان کا کنٹریز, نیٹو سپلائرز اور سب کچھ مل کے بھی نا یہ جو ہے نہیں. بٹ یو سی دس کانسیپٹ comes after you are a person who studies Islam, ٹھیک ہے, جس کو تھوڑی بہت سمجھ ہوتی ہے. لیکن اگر آپ مزدوروں کی جیسے آپ بات کر رہے تھے, میں وہی مثال دینے لگا. how do you think کہ آپ کو کیسے بیلنس؟ میں گاؤں والوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہوں, کچھ آنا جانا ہوتا ہے, کچھ ریلیٹیوز بھی. ابھی ریسنٹلی میں گیا ایک گاؤں میں فیصل آباد میں, تقریباً 2 ہفتے پہلے کی بات ہے. وہاں جو بابا جی تھے نا, جو فیملی کے بڑے تھے, کسان بندے, منہ پہ مٹی لگی ہوئی ہے, پسینہ آیا ہوا ہے, ہر بات پہ کہہ رہے تھے اللہ سونا کرے گا, اللہ سونا کرے گا, ہر بات پہ یہ جواب تھا, اللہ سونا, اللہ سونا. کتنا سمپل ہے,
اٹس ایز سمپل ایز دیٹ. کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. ان کو بھی پتا ہے اللہ سونے نہیں کرنا ہے اور کس طرح پیار سے اللہ کو بلا رہے ہیں. تو یہ مجھے اتنا پیار آیا نا ان پہ کہ جی کیسا جا رہا ہے, اللہ سونا ٹھیک کر رہے ہیں جی, یہ کیسے کریں گے اللہ سونا. کتنی پسند ہے, اللہ اکبر.